1935 میں قائم ہوئی ہے اور آج تک ادبی سرگرمیاں اس انجمن کی وجہ سے یہاں جاری و ساری ہیں. آج بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے آج کا مشاعرہ جو یہاں ہائر سیکنڈری بوائز کے حال میں منعقد ہو رہا ہے. اور اس مشاعرے کا میسیج یہی ہے کہ پورے ملک میں پوری ریاست میں امن کی فضا قائم رہے, بھائی چارہ قائم رہے اور یہاں پر کسی بھی فرقہ پرستی یا کسی اور عنصر کی طرف سے کوئی بھی ایسا میسیج نہ جائے سوسائٹی میں جس سے عوام الناس میں تفرقہ پیدا ہو اور یہاں کی جو خلیج جو ہے کسی ڈھنگ سے بھائی چارے کی وہ آپس میں وسیع ہو جائے. تو ہم چاہتے ہیں کہ اس انجمن کے ناطے سے یہاں کے حالات کو, یہاں کے بھائی چارے کو تقویت ملے اور یہاں کے حالات سازگار ہوں اور سبھی لوگ امن و امان سے رہیں اور آگے بھی امن و امان سے ہی جینے کی کوشش کریں. یہی میسج صاحب درگر اور دادا جان اعجاز صاحب کے